वमा अरसलना मिन क़ब्लिक इल्ला रिजाला, इस दुनिया में ज्ञान ईमान बताने के लिए, पहुँचाने के लिए, पूरी दुनिया के इंसानों को ज्ञान ईमान की तरफ लाने के लिए हमने जब कभी भेजा किसी इंसान को, वमा अरसलना, हमने नहीं भेजा, मिन क़ब्लिका, तुमसे पहले, इल्ला रिजाला, अगर भेजा है तो मर्दों को भेजा है, इंसानों में से इंसान को, अच्छे इंसान को नबी रसूल पैगंबर बनाकर भेजा, नूही इलैहिम, और ज्ञान ईमान की बातें फरिश्ता लाकर वही के ज़रिए उन्हें दे देता था। मिन अहलिल क़ुरा, एक एक गाँव, एक एक बस्ती, एक एक आबादी, एक एक एरिए, एक एक इलाके, एक एक काबिल क़द्र इंसानों के जथे और ग्रुप और वस्ती और आबादी के अंदर हमने हमेशा नबी रसूल पैगंबर भेजे हैं। मिन अहलिल क़ुरा, गाँव देहात हो, छोटा हो बड़ा हो, तरक्की याफ्ता हो कि छोटा खेड़ा हो, देहात हो, हर जगह हमने नबी रसूल पैगंबर भेजे हैं। कहते हैं लोग, हाँ, लगभग तकरीबन कमोबेश कम ज़्यादा 1,24,000 नबी रसूल पैगंबर आए सच्चे मालिक का ज्ञान देने के लिए, एक रब की तरफ बुलाने के लिए, इसी मालिक का निराकार रूप समझाकर उसकी भक्ति की तरफ, उसके नाम स्मरण की तरफ, उसकी पूजा की तरफ, उसकी इबादत की तरफ, उसकी बंदगी की तरफ, उसके नाम स्मरण की तरफ, उसके लिए लोगों की सेवा करके उनको ज्ञान ईमान की तरफ बुलाने के लिए भेजा है। दुनिया में हर इलाके में, हर एरिए में, हर बस्ती में, हर गांव में, हर करिए में, हर छोटे बड़े शहर में, सिटी में या तरक्की याफ्ता शहरों के अंदर, हर जगह सच्चे मालिक ने भेजा। मिन अहलिल क़ुरा अफलम यसीरू फिल अर्द, क्या ये ज़मीन में चलते नहीं, फ़यंदुरू, क्या ये देखते नहीं, कैफ़ कान आक़िबतुल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, कि इनसे पहले इन नबी रसूल पैगंबरों के ज्ञान ईमान के झुटलाने वालों का अंजाम क्या हुआ। कुल सीरू फिल अर्द, ज़मीन में चलो फिरो, देख लो, समझ में आ जाएगा। अफलम ये सीरू, क्या तुम चलते फिरते नहीं, क्या तुम्हें मालूम नहीं औरंगाबाद के एलोरा के गार पहाड़ों को काट काट के किसने बनाया, किधर गए, कहाँ ख़त्म हो गए इतनी ताकत वाले। यनहितून मिनल जिबाली बुयूता, आद और समूद बड़ी बड़ी कौमें गुजरी हैं और जिनके दियार और लूत पैगंबर की पूरी बस्ती जो उल्टा दी गई, खुदाई में पूरे उल्टे घर, उल्टे ढांचे, उनके घरों के स्ट्रक्चर उल्टे निकलते हैं। बताओ ये क्या तुम्हें बता रहे, ये ज़मीन में इतिहास बता रहा, हिस्ट्री और तारीख़ बता रही और आज की साइंसी रिसर्च बता रही कि इन कौमों को अज्ञान की वजह से हलाक किया, सच्चे मालिक ने हलाक किया। कोई सडन हादसा नहीं था, कोई अचानक का ना इत्तेफाकी नहीं था, मालिक का सोचा समझा इनके ऊपर अजाब डाला गया अज्ञान की वजह से। अफलम यसीरू, क्या ज़मीन में चल फिर के देखते नहीं। आज तो एंड्रॉयड फ़ोन पे, कंप्यूटर पे टच करो और देख लो, फ़िरौन की लाश भी पड़ी हुई है। कैसे मालिक ने लितकून लिमन खल्फक आया, ऐ फ़िरौन तेरे बदन को इस समुद्र से निकालेंगे, तेरे पीछे वालों के लिए तू निशानी होगा। ये सारी निशानियाँ नूह पैगंबर के ज़माने में जो अज़ाब आया था, कश्ती के आसार भी मिल गए। जुडिया पहाड़ के पास वस्तवत अलल जूदी, कुरान कहता, वो सब रिसर्च कर डाला, जाओ अपनी जगह पर आपको मिलेगी। ये निशानियाँ मौजूद है। सीरू फिल अर्द, ज़मीन में चलो फिरो, फ़यंज़ुरू, क्या ये देखते नहीं, कैफ़ काना आक़िबतुल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, तुमसे पहले भी ज्ञान को झुटलाने वाले अज्ञानी लोग, गुरूर, घमंड, तकब्बुर, अकड़बाजी करने वाले, अज्ञान पे डट जाने वाले, ज्ञानी महात्माओं को दुख तकलीफ़ देने वाले, नबियों को कत्ल करने वाले, वल्लज़ीन यअमुरून बिल क़िस्त मिनन नास, क़यामत तक इस ज्ञान ईमान की सच्चाई का जो आदेश देंगे, मिशन बनाएंगे, इसकी तरफ बुलाएंगे, उन्हें सताने वाले, उनके साथ हमने क्या किया और आगे भी कर सकते हैं, ज़रा तुम देख लो। फ़यंदुरू कैफ़ कान आक़िबतुल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम वलदारुल आखिरा, ये तो दुनिया का छोटा सा अज़ाब है। पूरी ज़मीन को नूह पैगंबर के ज़माने में पानी में डुबो दिया गया, 2-4 डुबकी का अज़ाब हुआ, डूबे फिर निकल गए, हाँ, बॉडी वापस आ गई, मर गए, ख़त्म हो गया। ये अज़ाब अशक् नहीं है, अशद्द नहीं है। अदखिलू आला फ़िरऔन अशद्दल अज़ाब, फ़िरऔन के मानने वालों को भी मूसा पैगंबर को उसी समुद्र से नजात दिया, पीछे उनको डुबा दिया। हाँ,
وہ ڈوبنے کے عذاب کے بعد اللہ کہہ رہا ادخلوا آل فرعون اشد العذاب۔ اب فرعون اور اس کے ماننے والے ہواری مواری جتھے گروپ لشکر آرمی فوج سب کو سخت عذاب میں داخل کرو۔ النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، صبح شام آگ ان کے اوپر ڈالی جاتی ہے، پیش کیے جاتے ہیں۔ آگ کا عذاب میں کنٹینیو، اشق اور اشد عذاب میں قیامت کے دن وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى، یہ ادنا عذاب، چھوٹا عذاب، یہ جتنے گیان ایمان کی کتابوں میں قرآن میں پہلے کے اگیانی لوگوں پر عذاب آیا، قوم لوط، قوم ہود، قوم ثمود، نوح پیغمبر کی قوم، جتنی قوموں کا اصحاب الایکہ، رس والمؤتفکات، جتنے نام آئے، جتنی بستیوں کو مالک نے ہلاک کیا، وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى، یہ تو چھوٹا سا عذاب تھا، یہ تو وقتی تھا، موت آئی ختم ہو گئی۔ اب وہ جہنم کا عذاب آخرت کا وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ، صبح شام موت آئے گی، ہر سیکنڈ پل گھڑی موت آئے گی، روز جیے گا روز مرے گا، وما ہوا بمیت، لیکن مکمل موت کے گھاٹ نہیں اترے گا، پھر زندہ کر دیا جائے گا۔ کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا، جب کبھی چمڑیاں جھلس کے جل کے اندر ہڈیاں چٹک کے پھوٹ کے پورا بدن فقطع امعاءہم، اتڑیاں پھوٹ کے نکل جائے گی، یہ بھیجا کھوپڑی کی ہڈی پھٹ کے نکل جائے گی، پھر سے ہم انہیں زندہ کر دیں گے، نیا پہنا دیں گے، ہاں پھر لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب کا مزہ روز چکیں، ہر سیکنڈ منٹ ہر گھڑی چکیں۔ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ، یہ دنیا میں اگیانی لوگوں کو یا دنیا کی طرف بھاگنے والوں کو ہم عذاب چکاتے ہیں۔ دون العذاب الادنی وَلَنُذِيقَنَّهُمْ، ہم ضرور چکھائیں گے، ہاں العذاب الاکبر بڑا عذاب، دون العذاب الادنی یہ تو چھوٹا عذاب دنیا کا، یہ ہم نے بتایا، زمین میں چل پھر کر دیکھ لو۔ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ، آخرت کا گھر اچھا ہے، بہتر ہے، لِلَّذِينَ اتَّقَوْا، سچے مالک سے ڈرنے والوں کے لیے۔ افلا تعقلون، اتنی بھی عقل تمہیں نہیں ہے، یہ ٹیمپرری چیز ہے، مایا دھوکے کی، متاع قلیل متاع غرور، دنیا سب کچھ بھی مل جائے، ہوا خیر مما یجمعون، گیان ایمان کا سرڑگ مارگ، مکتی کا راستہ، یہ ساری دنیا والے جو جمع کر رہے اس سے بہتر ہے، اس پر آ جاؤ۔ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ، اور آخرت کا گھر دار القرار ہے، قرار تمہیں دنیا میں نہیں ملنے والا، ہاں تمہیں دنیا دار القرار ہے ہی نہیں۔ وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دار القرار، آخرت قرار کا گھر ہے، وہاں جا کے رکنا ہے، مستقر، یہ دنیا مستقر ہے اور آخرت ہمیشہ قرار کی جگہ ہے، یہاں پر قرار ڈھونڈتے رہو گے، تلاش کرتے رہو گے، یہ مستقر، وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ، ڈھونڈتے رہو گے، قرار نہیں ملے گا، وقتی طور پر دھوکے کا فائدہ ملے گا، اس کے لیے اپنی زندگی مت کھپاؤ، اس کے لیے علم حاصل مت کرو، اس کے لیے ڈگری مت لو، اس کے لیے 2 سال کے بچے کو لے کر ABCD سے لے کے 30 سال تک اس کی زندگی برباد مت کرو، گیان ایمان کی طرف آؤ۔ ذالک مبلغہم من العلم، لوگوں نے ڈگری لینے کا، علم حاصل کرنے کا مقصد دنیا بنا لیا، متاع قلیل متاع غرور، دھوکے کا، فانی ہے، وقتی ہے، مستقر ہے، قرار ڈھونڈتے رہو گے، کہیں نہیں ملنے والا دنیا میں تمہیں۔ وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرار، قرار تو تمہیں آخرت میں جا کے ملنا۔ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ، آخرت کا گھر اچھا ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، یہ ضرور دعا مانگتے ہیں کہ گیان ایمان کے راستے میں کام کرتے ہوئے دنیا میں تو ہمیں سب کچھ اچھا دے، گیان ایمان کے راستے میں کام کرتے ہوئے ہمیں موت آ جائے، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اور جب تیرے ساتھ ملاقات کرے، تیرے پاس پہنچ جائے، تیرے سامنے کھڑے ہوں، تو حساب کتاب کے بعد اے مالک وفی الآخرۃ حسنہ، آخرت میں سب کچھ اچھا دے، وقنا عذاب النار، آخرت کے آگ کے عذاب سے بچا لے، فمن زحزح عن النار، جو حساب کتاب کے بعد حشر کے میدان میں قیامت کے دن آخرت میں آگ سے بچا لیا گیا، وادخل الجنہ، جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، وہ کامیاب ہو گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ بینک بیلنس بنا لوں، دنیا میں ترقی کر لوں، اتنا بڑا محل بنا لوں، بیٹے کو یہ اور یہ پڑھا لوں اور یہ بن جائے اور یہ سب کچھ دنیا حاصل کر لے، یہ سب دھوکے کا ہے۔ غرکم باللہ الغرور، یہ دنیا کی دھوکے کی چیزوں نے تمہیں گیان ایمان سے، سچے مالک سے، قریب والے سے تمہیں دھوکہ دے دیا۔
اور تم یہ دنیا کے پیچھے بھاگتے رہے، قریب والے کو بھول گئے، قریب والے سے قریب نہیں ہوئے، اقرب تھا شہرک سے قریب تھا اسے بھول گئے، اور اس مایا کے پیچھے، دھوکے کے پیچھے قرار حاصل کرنے کے لیے دنیا میں یہ دار القرار دنیا نہیں ہے، مستقر ہے۔ قرار ڈھونڈنے کی جگہ ڈھونڈو بھی مت، گیان ایمان پر چلتے رہو، دکھ تکلیف پریشانی سے چلتے رہو، گیان ایمانی مہاتماؤں کو لے کے چلتے رہو، اگیانی لوگوں کو پریم محبت سے سیوا کر کے بتاتے رہو، تمہیں قرار تو جنت میں، آخرت میں دار السلامہ وہ ہے، دار المقامہ وہ ہے، قیام تو وہاں کرنا، رکنا ٹھہرنا تو وہ ہے، ہیلتھ اور اسٹے تو ہمیشہ کے لیے ایکوموڈیشن تو وہاں ملے گا، دار السلام ہے، دار القرار ہے، دار المقامہ ہے، دار الخلد ہے، جنات عدن ہمیشہ کی ہے۔ بتاؤ کتنا بتایا جائے، کیا یہ سب جھوٹ ہے؟ کیا یہ سب ڈرامہ ہے؟ کیا یہ سب ہمیں اثر نہیں کرتا یہ الفاظ؟ اور یہ جسے فانی کہہ دیا گیا، یہ جو دھوکے کا کہہ دیا گیا، متاع قلیل ٹیمپرری کہہ دیا گیا، متاع غرور کہہ دیا گیا، اس کے پیچھے ہم بھاگ رہے، گیان ایمان کو بھول کر خود بھی نہیں چل رہے، لوگوں کو بھی نہیں بلا رہے، کتنی بڑا ہم اپنے گھاٹے کا۔ اسی لیے والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی، ہر انسان گھاٹے میں ہے، الا الذین آمنوا، اس آیت کی تفسیر میں جا کر دیکھ لو۔ گیان ایمان کا کام کرو گے تو گھاٹے سے بچو گے، چاہے دکھ تکلیف کے ساتھ۔ نبیوں کے جیسے ایک لنگی پہن کے محمد الرسول اللہ گیان ایمان بانٹتے تھے، اوپر کا کپڑا بھی نہیں تھا، اور جو گیانی ایمانی مہاپرش آئے صفہ نام کے چبوترے پر بیٹھے تھے، جب وہ مالک کے لیے رکوع اور سجدہ کرتے تھے تو اتنا کپڑا نہیں ہوتا تھا، پیچھے سے سطر کھلتی تھی، عورتوں کو کہا گیا کہ تم بعد میں رکوع سجدے سے اٹھا کرو، یہ آگے کے مرد بیچارے ایک کپڑے پر ان کی سطر کھل جاتی ہے۔ ادھر ناف سے لے کے نیچے گھٹنے تک کپڑے آتے تھے۔ یہ ہوتا ہے گیان ایمان کا راستہ، اور یہ ہوتا ہے دھوکے کا راستہ، متاع قلیل متاع غرور، اس کے پیچھے بھاگتے رہو، بھاگتے بھاگتے بھاگتے، پھر بھی دل مطمئن نہیں ہوتا، میں جو چاہتا تھا وہ نہیں ملا، جو ڈگری چاہتا تھا وہ نہیں ملی، جتنی پیمنٹ چاہتا تھا وہ نہیں ملا، دنیا میں جیسا گھر بنانا چاہتا تھا نہیں بنا سکا، تو پھر کیوں بھاگ رہے اس کے پیچھے؟ جو کچھ جیسے دیا، ٹوٹی پھوٹی جھوپڑی میں رہ کر، سوکھا روکا کھا کر ہم اس گیان ایمان کے راستے میں لگے رہے۔ اے مالک تو توفیق عطا کر، ہم بھی اس گیان ایمان پہ چلتے رہیں، دنیا کو بھی بلاتے رہیں، قیامت تک ایسے ہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ، یہ آخرت کا گھر بہتر ہے، لِلَّذِينَ اتَّقَوْا، جو مالک سے ڈرنے والے، گناہوں سے بچنے والے، مالک کی پکڑ سے بچنے کا ڈر ہے، یہ تقوی والے ہیں، صبر کے ساتھ جی رہے تب وہ احسان والے ہیں، گیان ایمان پر ایمان والے ہیں۔ افلا تعقلون، کیا اتنی بھی عقل نہیں؟ پھر سے سن لو یہ باتیں، سمجھ میں آ جائے گی، عقل میں آ جائے گی۔ حتی اذا استیأس الرسل، اسی کاریہ کے لیے، اسی مشن کے لیے، اسی گیان ایمان کے لیے نبی رسول پیغمبر اپنی پوری زندگی لگا دیے، لیکن مایوس ہو گئے۔ ہاں، مایوس ہو گئے آخر میں کہ کوئی نہیں مان رہا، کوئی نہیں مان رہا۔ جتنے لوگوں نے مانا، وما آمن معه الا قلیل، تھوڑے لوگوں نے مانا ہے۔ لن یؤمن من قومک الا من قد آمن، اب تمہارے اوپر کوئی ایمان لانے والا نہیں، جتنے ایمان لا چکے ایک کشتی میں آ گئے۔ حتی اذا استیأس الرسل، اس گیان ایمان پر اپنی دنیا کو چھوڑ کر 3 مہینے چولہے نہیں جلتے تھے، کھجور اور پانی، کھجور اور پانی، اس پر جی رہے تھے۔ حضرت مائی عائشہ کہتی تھی ہمارے گھر کے چولہے ہم سلگا نہیں پاتے تھے، الہلال ثم الہلال، 3 چاند آ جاتے تھے، لیکن گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا، کھجور اور پانی۔ آج اگر کسی کا پیٹ کم کرنے کے لیے، کسی کا موٹاپا کم کرنے کے لیے، ڈاکٹر ہونے کی حیثیت سے ہم کہہ دو، نبی رسول پیغمبر گیان ایمان کے راستے میں 3 مہینہ کھجور پانی پر گزارا کرے، ارے چند دن تو کھجور پانی پر جی لو، تمہارا موٹاپا کم ہو جائے گا، تو بات سمجھ میں نہیں آتی۔ ہاں، یہ دنیا کے پیچھے یہ پیٹ کا جہنم بھر کے، یہ مایا کے پیچھے، دھوکے کے پیچھے بھاگ رہے، اپنے آپ کو بوجھل کر لیے، قدم اٹھا کر خود بھی گیان ایمان پہ چلنے کی شکتی نہیں بچی، چل کے لوگوں تک گیان ایمان پھیلانے کی شکتی نہیں بچی۔ تم کیا کر رہے ہو؟ کدھر دھوکے میں جا رہے؟ اپنے بدن کو بھی مبتلا کر دیا، تن من دھن مالک کا دیا ہوا ہے، ہم نے سودا کر لیا، ان اللہ اشترا، پہلا پران ہم نے دیا، ہم نے مالک سے بیع اور شراء ایگریمنٹ کر لیا ہے، بیچ اور خرید کر لیا ہے، دے دیا ہے مالک کو۔
हाँ भी अन्ना लहुमुल जन्नह, जन्नत के बदले, फिर भी ज्ञान ईमान का काम नहीं कर रहे। इस पेट के जहन्नम को भर के बोझल हो के बीमार हो के पड़े हुए हैं, पलंग पर पड़े हुए हैं, रिक्शा के बिना 2 कदम नहीं चल पा रहे, आधा किलोमीटर नहीं चल पा रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्ञान और ईमान लेने के लिए देख लो जाकर जो हज करने के लिए गए हैं, काबा से लेकर गारे हिरा तक जो अल्लाह के रसूल जाते थे, अत्तअब्बुद अत्तहन्नुस अल्लयाली, रातों रात जाके पानी और सत्तू लेकर बैठते थे, अल-इअदादु लितलक्किल वह्य, जो तैयारी कर रहे थे ज्ञान ईमान का इल्म मिलने की, कुरान मिलने की, उस गार के अंदर माई खदीजा भी जाती थी। हाँ, आपका खाना लेकर, कितना है 5 किलोमीटर वॉकिंग है, 2 किलोमीटर हाँ हिल क्लाइंबिंग है, उतना चढ़ के मोहम्मद रसूलुल्लाह। अगर बड़ा पेट होता तो क्या जा पाते आप उस जगह पर कुरान लेने के लिए, ज्ञान ईमान लेने के लिए? उस 2 किलोमीटर पहाड़ को आप चढ़ पाते? अगर हमारे जैसे, हमारे मुल्लाओं की तरह, ये बड़े बड़े पेट वालों की तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेट होता तो उस पहाड़ पर गारे हिरा पर चलते हुए उनका पेट उनको नीचे गिरा के हलाक कर देता। आज जिनका पेट उन्हें हलाक कर रहा है, ज्ञान ईमान के रास्ते में खड़े होने से उन्हें उठाता नहीं है। बताओ क्या बंदा गलत कह रहा है? 7 किलोमीटर जाकर बैठते थे। जब मालिक ने फरिश्ता वहाँ पर पहाड़ पर भेजा, मूसा पैगंबर को पहाड़ पर बुलाया, वहाँ पर दिया, तो हम ये ज्ञान और ईमान फैलाने के लिए हम बोलते, हाँ ऐसी मस्जिद में जमात जाएगी जहाँ पर संडास है, क्या तुम्हें हगने के अलावा कोई काम नहीं है? कितना क्यों खाते हो तुम? ज्ञान ईमान फैलाने के लिए संडास ढूंढ रहे हो तुम? क्या हालत हो गई है हमारी। तभी मालिक ने ये हालत ला दी है कि हमारे ऊपर ये बातिल हाथ डाल रहा है और हम बातिल को ज्ञान ईमान फैला ही नहीं रहे, पहुँचा ही नहीं रहे। अफला ताक़िलून, क्या तुम्हें इतनी भी अकल नहीं? हत्ता इज़स्तयअसर रुसुल, बंदा ये बातें बता रहा, धोखे के पीछे, मताए कलील के पीछे, खाने के पीछे, होटलों में जाकर खाने का, आलिम, हाफिज़, मुफ्ती, कारी, काजी, दीन के काम करने वाले शोबाजी हो गई, होटलों में जाके खाना खा रहे, रूखा सूखा नहीं खा सकते। ये भी तो बिलाल, जब हज़रत बिलाल की बगल में सूखी रोटी जो थी अगर वो नहीं होती, जू कबीद अगर वो नहीं खाते, ताइफ से जो जूते में खून भरा था उस वक्त नहीं खाते, तो हमारा क्या हाल होता। सूखी रोटी चबाओ, ज्ञान ईमान के लिए, लोगों के लिए दुआ करो, निकल जाओ, मालिक उनके दिलों में तुम्हारी बात उतार देगा, वो आएंगे ज्ञान ईमान की तरफ। हत्ता इज़स्तयअसर रुसुल, इस जुनून के साथ, इस पागलपंती के साथ हर नबी रसूल पैगम्बर लगा होता था। बीवी बच्चे, वजअलना लहुम अज़वाजन व ज़ुर्रिय्या, उनके भी बीवी बच्चे होते थे, लेकिन वो ज्ञान ईमान के कार्य में जब लगे रहते थे। हत्ता इज़स्तयअसर रुसुल, इतनी मेहनत के बाद, अपना तन मन धन लगन लगा देने के बाद भी, हत्ता इज़स्तयअसर रुसुल, हर नबी रसूल पैगम्बर मायूस हो गए। हाँ, कुछ को झुटला दिए, कुछ को कत्ल कर दिए। हाँ, अब कोई नहीं मानने वाला। लन युमिन मिन कौमिक वमा आमन मअहु इल्ला कलील वज़न्नु अन्नहुम क़द कुज़िबू, हर नबी रसूल पैगम्बर ने गुमान किया, हाँ, कि अब ये झुटला दिए जाएंगे। अन्नहुम क़द कुज़िबू जाअहुम नस्रुना, फिर हमारी मदद आ जाती है। ये अल्लाह की मदद की स्टेप है। ये ज्ञान ईमान का काम करते करते मदद की स्टेप पर पहुंचना है। उस मदद की स्टेप पर तुम्हें जाना पड़ेगा, तब तुम्हें मदद मिलेगी। मदद तुम्हारे घर बैठे नहीं आएगी। मदद घर बैठे मक्का में नहीं आई, मदद घर बैठे मदीना में नहीं। जब उहद के पहाड़ पर आए, जब बदर के पहाड़ तक आए, तब मालिक की मदद तक हमें चल कर जाना पड़ता है। इस ज्ञान ईमान के रास्ते में, मेरे आईसीयू में, मेरे हॉस्पिटल में, मेरे घर के पलंग में, हाँ, मच्छर की कॉइल लगा के सो रहा, खिड़की बंद करके सो रहा, आधी रात जाग रहा, आधी रात सो रहा, अपने बदन को ख़राब कर लिया। हाँ, सोचने की सलाहियत ख़त्म हो गई। हाँ, दिल और दिमाग नेचुरल बचा नहीं। 12 क्रेनियन नर्व में से एक भी क्रेनियन नर्व सही फंक्शन नहीं कर रही है, कुछ भी बॉडी सही फंक्शन नहीं। रात का मेलेटोनिन हार्मोन जो हमें लेना है 9 से 12, अल्लाह के रसूल सोते थे। आधी से ज़्यादा रात जागो, मालिक के सामने खड़े रहो, फिर बंदों के सामने उसी ज्ञान को लेकर पहुँच जाओ। मालिक से नाम ले लेकर दुआ करो, फिर ज्ञान ईमान लेकर पहुँच जाओ। इसकी फुर्सत हमें कब मिलेगी? हाँ, कब ये कार्य हम करेंगे?
वदन्नु, ये कार्य करते हुए, इस मिशन में लगे हुए नबी रसूल पैगंबरों ने गुमान कर लिया, पक्का यकीन कर लिया, अन्नहुम कद कुज़िबू, अब तो सब ज्ञानी है, सबने जुटला दिया, थोड़े लोगों ने माना है। जाअहुम नसरुना, उस वक्त हमारी मदद आ गई। अल्लाह की मदद के करीब जाना पड़ता है। वज़ुलज़िलू, हिला दिए गए, जलजला आ गया, उनकी ज़िंदगी में भौचाल आ गया, कुछ भी नहीं मिला, सब उजड़ गया। और गर्र हाउलाई दीनुहुम, अज्ञानी लोग, मुनाफिक लोग कहने लगे इनके ज्ञान ईमान की मिशन ने तो इनको बर्बाद कर दिया, धोखे में डाल दिया। हाँ, ये कैसा ज्ञान ईमान पे चल रहे, दुनिया इन्हें उजड़ गई, बीवी बच्चे इनके गरीब फ़कीर हो गए, खाने पीने को नहीं, ज्ञान ईमान की बात करते हैं। हाज़ल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्र, देखो इसी आदमी पर ज़िक्र ज्ञान ईमान उतरा है। हाज़ल्लज़ी यज़कुरु आलिहतकुम, यही वो इंसान है जो तुम्हारे खुदाओं को छोड़ने की बात, एक ज्ञान पर आने की बात करता है। ये मजाक उड़ाते थे इस अंदाज से, आज भी ज्ञान ईमान का तुम काम के लिए आ जाओ तो तुम्हारे पास कपड़े भी कम हो जाएंगे। वलनबलुवन्नकुम, हम तुम्हें आजमाएंगे, मिनल खौफि वल जूइ व नक्सि मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात, 5 चीज़ों की कमी से इस ज्ञान ईमान के रास्ते में तुम्हें परीक्षा में डाला जाएगा। वलनबलुवन्नकुम, ज़रूर आजमाएंगे, मिनल खौफ, खौफ से अज्ञानी लोग तुम्हारे ऊपर खौफ डालेंगे, वल जू, भूख से। हाँ, आज तो पेट बड़े हो गए, इन्होंने ज्ञान ईमान का काम ही नहीं किया तब इनके पेट बड़े हुए। वलजू व नक्सिम मिनल अमवाल, माल और दौलत कम हो जाएगी, रुपया पैसा नहीं होगा, ये फ़कीरी की ज़िंदगी ज्ञान पर मिलेगी। बताओ, ये धंधे और चंदे में लगे, माल लपेट रहे, ज़कात खींच रहे, गलत अंदाज से ज़कात खा रहे, बच्चों के नाम पे ला रहे और असातिज़ा की पेमेंट दे रहे, कितने बड़े घोटाले। क्या ये ज्ञान ईमान का काम कर रहे? वनक़्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात, इस ज्ञान ईमान के रास्ते में हाथ कट जाएगा। एक हाथ कटा हुआ, एक हाथ उठाकर दुआ कर रहा था, बद्र के मकाम पे एक हाथ छोड़ कर आया था। हाँ, ये ज्ञान ईमान का काम होता है, ये कार्य होता है, ये मिशन होता है, ये सरल मार्ग होता है, इस रास्ते की मेहनत होती है। तुम्हारा नफ्स में भी कमी कर देंगे, हाँ, और तुम्हें आजमाएंगे। ये आजमाइश तो आई नहीं, धंधे चंदे में एसी में बैठकर दीन का काम करना चाहते। कौन से दीन का काम कर रहे? अपने पेट का काम कर सकते हो, दीन और ईमान का, ज्ञान ईमान का मिशन तो तुम नहीं चला सकते। इसीलिए अल्लाह यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, तुम्हारी जगह बदल के दूसरी कौम को लाएगा। अभी भी आँख खोल लो, हाँ, उस कौम के साथ तुम भी लग जाओ। वो कौम तैयार हो चुकी है, तुम्हें अब पीछे चलना पड़ेगा। तुम्हारे पेट बहुत बड़े हो गए हैं। बताओ, तुम ज्ञान ईमान के रास्ते में, क्या ये पेट तुम्हारे बड़े होते? मा नज़्ज़लल्लाहु अला बशरिम मिन शै, इस आयत की तफसीर में बड़े पेट वाले आलिम की तफसीर जाके उठाकर देख लो, बंदे ने बताया है, जाअहुम नसरुना, हमारी मदद आ जाती है जब नबी रसूल पैगंबर हत्ता इज़स्तैअस, मायूस हो जाते हैं, और रसूल, हर नबी रसूल पैगंबर, वज़न्नु, यकीन, गुमान कर लेते हैं, अन्नहुम क़द कुज़िबू, के अब झुटला दिए गए, जाअहुम नसरुना, हमारी मदद आ जाती है, फनुज्जिय मन नशा, फिर हम उन अज्ञानी लोगों में से भी जिसको चाहते हैं नजात देते हैं, वक्ती तौर पर उसी वक्त ज्ञान ईमान में दाखिल हो जाते हैं। जैसे नूह पैगंबर की कश्ती, अजाब आ गया, जितने आए हाथ खींच के बिठा लिया, अंदर ज्ञान ईमान दे दिया, बच गए। आज भी बच सकते हैं, इस सच्चे ज्ञान ईमान की तरफ आ जाओ। फनुज्जिय मन नशा, हम जिसको चाहते हैं नजात देते हैं। वला युरद्दु बअसुना, हमारा अजाब टलता नहीं है। इल्ला कौम यूनुस, हमने बताया सूरह यूनुस की आयत में जाकर सुन लीजिए, क्यों टला, कैसे टला, क्या तौबा और औबा किए तो टला। इल्ला कौम यूनुस वला युरद्दु बअसुना, लेकिन सिर्फ एक कौम से टला, जाकर सुनिए, हमने बताया है, वला युरद्दु बअसुना, और किसी कौम से टलता नहीं है। लम्मा रअू बअसना कालू आमन्ना बिल्लाहि वहदा, बहुत सारी कौमों ने कहा था यूनुस पैगंबर की कौम की तरह, जब अजाब देखे, आमन्ना बिल्लाहि वहदा, एक अकेले को मान लिया हमने, समझे तो थे, अब देख कर, हाँ, अब मान लिया हमने। फ़िरौन ने कहा आमनतु बिरब्बि हारून व मूसा, आमनतु बिरब्बि मूसा व हारून, आमनतु बिल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन, लेकिन कोई काम दिया? व अहातत बिही खतीअतुहु, पूरी ज़िंदगी बड़ा पेट करने में गुजर गई, पूरी ज़िंदगी माया जमा करने में गुजर गई, पूरी ज़िंदगी लग्जरीनेस घर मसाकिन तरदौनहा बनाने में गुजर गई, पूरी ज़िंदगी
اس دنیا کی مایا متاع قلیل متاع غرور دھوکے کے پیچھے گزر گئی. احاطت بھی خطیئتہ، ہر طرف سے دنیا نے ہمیں خطاؤں نے گھیر لیا. وللذین یموتون وہم کفار، اگیان مرنے والے. ثم یتوبون من قریب، فوراً قریب کا توبہ کرنے کی توفیق نہیں ہوئی. یہ پیٹ بڑا ہی ہوتا چلا گیا، بوجھل ہو گئے، گیان ایمان کے راستے میں چل ہی نہیں سکتے. 100 میٹر چل کے کسی تک گیان ایمان جا کے بتا نہیں سکتے. تو پھر تمہاری زندگی کیا کام کی؟ اف لکم، تمہارے اوپر اف ہے. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمین، مجرموں سے ہمارا عذاب ٹلتا نہیں ہے. قیامت میں 2 لائن ہوگی، ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. قیامت میں 2 لائن ہوگی، ایک مجرم کی ہوگی، ایک مومن کی ہوگی. کدھر جاؤں گا میں؟ اٹھا کر دیکھ لو، سورہ الف لام میم سجدہ میں بھی ہے. 2 لائن ہوگی، اور یہ مومن اور مجرم کا لفظ بار بار قرآن میں گیان ایمان کی کتاب میں آیا ہے. چاہے جتنے مسلک بنا لو، چاہے جتنے گروپ جتھے بنا لو، چاہے جتنے فرقے بنا لو، چاہے جتنی اچھی اپنے اکابر علماء کے دیے ہوئے جماعتوں کے نام رکھ لو، صرف 2 لائن لگے گی. تمہارے سارے نام ان 2 میں سے کدھر جانے والے؟ ان ہی الا اسماء سمیتموہا، مومن میں جانے والے کہ مجرم میں جانے والے؟ بتاؤ. ولا يرد بأسنا، اگر تم اپنے پیٹ بڑے کر کے دھندے اور چندے میں لگ کر، دین کے نام پہ دھوکہ دے کے، غلط طریقے پہ زکوٰۃ جمع کر کے، غریب بچوں کو لا کے پکڑ کے ان کو روکھا سوکھا کھلا کر، ان کے لیے لاکھوں کروڑوں کی زکوٰۃ جمع کر کے بلڈنگ بنا رہے، اساتذہ کو پیمنٹ دے رہے، ایروپلین کے سفر کر رہے، اور ایک تقریر کرنے کے لیے جا رہے، 20-20 ہزار لے رہے، اور 5 اسٹار ہوٹل میں کھانے کھا رہے، اپنے پیٹ کو تم نے بڑے کر لیے، اور غریب بچوں کے نام پہ زکوٰۃ جمع کر کے ہیلے بہانے کر کے وقف کر دو مدرسے کو. یہ جھوٹ ہے، تم دین کا کام نہیں کر رہے. اسی لیے سزا آنے والی. تبدیلی قوم کا بندہ جو کئی ویڈیو میں بتایا، بندہ پاگل نہیں ہو گیا ہے. تبدیلی قوم کے عذاب سے ڈر جاؤ. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرْ، میرا عذاب اور دھمکی کیسی ہوتی ہے. غافل لوگوں پر اللہ عذاب ابھی نہیں لانے والا، اگیانی لوگوں پر ابھی نہیں لانے والا. یہ شانے جو بنے ہوئے ہیں دین کے نام پر، جتھے اور گروپ بنا رہے دھندے اور چندے کے لیے، اور ایروپلین کا سفر کر رہے زکوٰۃ کے پیسے پر، ایک تقریر کا کئی ہزار روپے لے رہے، 5 اسٹار ہوٹل میں کھانے کھا رہے، ان کے پیٹ کی چربی بڑی ہو گئی ہے، ان کے پیٹ 10 کلو کے ہو گئے، یہ 5 میٹر چل نہیں سکتے. یہ گیان ایمان کا کام نہیں کر رہے، یہ مسجد نہیں چلا رہے، یہ مدرسے نہیں چلا رہے، یہ تو اپنی جتھے اور گروپ، یہ اللہ کا گھر بھی نہیں بنائے، مسلک کا گڑھ بنائے. آج لوگ کہنے لگے، میں نے سنا، خبریں آئی کہ بابری مسجد کی جگہ جو گورنمنٹ نے 5 ایکڑ دی ہے، وہاں پر سنی وقف بورڈ مسجد بنائے گی. تو لوگ کہہ رہے کہ مسجد ضرار ہوگی. مسجد نافع بچی کدھر ہے؟ تم اسے مسجد ضرار کہہ رہے. تم نے کیا بنایا ہے؟ تم نے تو اپنے مسلک کا گڑھ بنایا ہے. تم نے اللہ کا گھر کہاں بنایا؟ کمپٹیشن مسلم ایریوں میں ہو رہا، اس مسلک کی، اس فرقے کی، اس جماعت کی مسجد بنی تو میری بننا چاہیے. تم اپنے مسلک فرقے کا گڑھ بنا رہے کہ اللہ کا گھر بنا رہے؟ اللہ کی کتاب سنانے کا پرمیشن ہے؟ آتا ہوں میں، چلو یہ اللہ کی کتاب سناتا ہوں، تمہارے پیٹ کم کرتا ہوں. تمہارے پیٹ 2 دن میں کم ہو جائیں گے، اللہ کی قسم. تمہاری ذہن کی بتی جل جائے گی، گیان ایمان کیا ہے سمجھ میں آ جائے گا. اس قرآن کی طرف تو آؤ، دھندے چندوں کو تو چھوڑو. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو دشمنی میں بندہ کہہ رہا تمہیں مالک کے عذاب سے بچانا چاہتا، تبدیلی قوم کے عذاب سے بچانا چاہتا ہے، جب یہ باتیں بندہ کہہ رہا ہے. ورنہ تبدیلی قوم کا فیصلہ ہو چکا ہے، اور یہ قوم تیار ہو رہی ہے. ایک مالک کے ماننے والی قوم تیار ہو رہی. مالک انہیں ہدایت دے گا، تمہارے اوپر چڑھائی کرے گی، اور تمہیں تہس نہس کر دیا جائے گا، ہلاک کر دیا جائے گا، اور تم بھاگنے کے لائق بھی نہیں بچو گے. تمہارے بڑے پیٹ چلنے کے لائق تمہیں چھوڑے نہیں ہیں. دھندے چندے میں پڑے ہوئے ہوش سنبھالو. تبدیلی قوم کی عذاب کی آیتیں پڑھو. یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم. تم اپنے جتھے، اپنے غروپ، اپنے اکابر، اپنے علماء، میرا عالم، میرا اور تیرا عالم بھی بڑھ گیا. عالم دین کا ہوتا ہے، حق کا ہوتا ہے کہ میرا اور تیرا ہوتا ہے. میرے مسلک کا عالم، میرا ملا، یہ کیا تم کہنے لگے؟ دین کو کیا کر دیا تو نے؟ ان الذین فرقوا دینہم، جنہوں نے دین کے ٹکڑے کر دیے،
تفرقہ کر دیا، فرقے فرقے بنا دیے، وکانو شیعہ، شیعہ بن گئے۔ صرف ایک کو شیعہ کیوں بولتے ہو؟ جتنے لوگوں نے دین کے ٹکڑے کیے، ایک امت واحدہ سے الگ ہوئے، ایک گیان ایمان سے، اس بنیاد قرآن کی بنیادوں سے جو الگ ہوئے، سب کے سب شیعہ ہیں۔ فرقوا دینہم وکانوا شیعہ لست منہم فی شیء، ان سارے مسلک والوں سے، ان سارے فرقے والوں سے، ان ساری جماعتوں سے محمد پیغمبر تمہارا کوئی تعلق نہیں۔ جو گیان اور ایمان کے راستے پر قربانی دے رہا ہے، اپنا سب کچھ تج کر رہا ہے، اللہ کے رسول اور ان کے مہاپرشوں کی طرح، اصحاب صفہ کی طرح ایک کپڑا لنگی پہن کر گیان ایمان کا کام کر رہا ہے، اس کے پیٹ بڑے نہیں ہیں، اس کے بدن میں چربی نہیں ہے، اس کے بدن میں 5 اسٹار ہوٹل کا کھانا نہیں ہے، اور اس کھانے کی بیماری میں ICU میں نہیں پڑا ہوا ہے، ہاں، بلکہ وہ گیان ایمان کے راستے میں مالک کی یاد میں لگا ہوا ہے، اور یہ سوچ رہا کہ میری محنت ناکام تو نہیں، کوئی آ ہی نہیں رہا، حتیٰ اذا استیأس الرسل وظنوا، یہ گمان کر رہا، یقین کر رہا، میں تو بتا رہا، سمجھا رہا، اپنی قربانی دے رہا، بیوی بچوں کی، تن من دھن کی، دولت کی لگن کے ساتھ کر رہا ہوں، لیکن کوئی آ نہیں رہا۔ وظنوا، اب یہ یقین کر لیا، انہم قد کذبوا، اب جھٹلا دیا گیا، جاءہم نصرنا، اللہ کی مدد آنے والی ہے۔ سچے پکے گیانی لوگوں، ایمانی لوگوں کے ساتھ، اور تبدیل یہ قوم کا وعدہ، ان یشاء یذہبکم یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم یحبونہم ویحبونہ، اللہ سے محبت کریں گے، اللہ ان سے محبت کرے گا۔ آج تو جو مسلک اور فرقوں میں پڑے ہوئے، اللہ کی کتاب لے کر جاؤ، ایسے انگلی رکھ کے آیت بتا دو، اللہ سے محبت نہیں ہے، قرآن سے محبت نہیں، صرف نام لیتا ہے۔ لم یبقى من الاسلام الا اسم، اسلام کا صرف نام رہ گیا۔ ولم یبقى من القرآن الا رسمہ، اس کی لکھاوٹ باقی ہے، گا گا کے پڑھ رہے، ابھی بھی اسی میں لگے ہوئے ہیں، تجوید میں، ہاں، ایک ایک لفظ اور حرف میں، اس کے معنی اور مطلب کی طرف ابھی تک نہیں آئے۔ یہ کچھ نہیں بچا، ان کے پاس صرف یہی ہے، اس قرآن پر انگلی رکھ کے بتا دو تو انہیں اپنا مسلک یاد آئے گا، اپنا ملا یاد آئے گا، اپنا فرقہ یاد آئے گا، اپنا جتھا یاد آئے گا۔ ہاں، پہلے تو ان کا دماغ آتا ہے فبہت الذی کفر، لیکن ان کا انکار ان کو مبہوت کر دیتا ہے۔ میرے ملا سے پوچھوں گا، اس کا ملا پھر اسے گمراہ کر دیتا ہے، ہاں، پھر قرآن سے دور کر دیتا ہے اسے۔ اگر یہ قرآن پر آ گئے تو میرا دھندا چندہ بند ہو جائے گا، ابھی تک جو کیا یہ بند ہو جائے گا، یہ اسے ڈر ہے، اور وہ قرآن سے دور کر دیتا ہے۔ بتاؤ کیا بدبختی چل رہی ہے؟ تم اپنے مسلک سے، اپنے فرقے سے، اپنے ملا سے، اللہ سے محبت ہے کہ ملا سے؟ یحبہم ویحبونہ، وہ اللہ سے محبت کریں گے، تو ملا سے محبت کرنے لگا۔ اگر ملا کی محبت اللہ کے لیے ہے تو قرآن بتانے پر مانتا کیوں نہیں؟ ملا کو بھی کہتا کیوں نہیں؟ بتاؤ یہ کیا چل رہا؟ یہ سب ہلاک ہونے والے ہیں۔ یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم فسوف یأتی اللہ بقوم، ان قریب اللہ ایک قوم کو لائے گا، ان یشاء یذہبکم، چاہے تو تمہیں ہکال دے، بھگا دے، عذاب میں ہلاک کر دے۔ یہ ساری آیتیں دوسری ویڈیو میں ہم نے بتایا، سن لیے۔ ولا یرد بأسنا، اور ہمارا عذاب نہیں ٹلتا، عن القوم المجرمین، مجرموں سے۔ تم نے جرم کیا، تم ایمانی ہو، گیانی ہو، مسلم ہو، ایک نہ ایک جماعت اور فرقے کے ہو، ایک نہ ایک مسلک کے ہو، نماز پڑھتے ہو، مسجدیں قائم کیے ہو، اپنے اپنے جتھے کا گڑھ بنائے ہو، اللہ کا گھر نہیں بنائے ہو، تم مجرم ہو۔ تم مجرم ہو، اللہ کی قسم تم مجرم ہو۔ تم ابھی تک اس دنیا تک گیان ایمان پھیلائے ہی نہیں، گیان ایمان کے راستے میں چلے نہیں۔ وَلَمَّا يَأْتِهِمْ، ابھی تک تمہارے اوپر آیا ہی نہیں جو پہلے کے لوگوں پر آیا تھا۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم سمجھتے جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟